نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما کوئی نہ پوچھ نہ رہے جھوم جھوم کے بڑھ گئی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ رج کے بڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ قطرہ قطرہ درود پڑھتا ہے قطرہ قطرہ درود پڑھتا ہے ذرہ ذرہ درود پڑھتا ہے میرے کریم آقا پر یارو میرا اللہ درود پڑھتا ہے جنہوں یقین ہے اللہ درود پڑھتا ہے گج کے بولو ذرا سبحان اللہ ایک بزرگ سن سن سبحان اللہ بلوندے سن سبحان اللہ کھاندے سبحان اللہ پیندے سبحان اللہ پوچھا بابا جی سمجھ نہیں لگی کھاندے بھی سبحان اللہ پیندے بھی سبحان اللہ انہیں پوچھا بابا جی سمجھ نہیں لگی کھاندے بھی سبحان اللہ کہندے ہو انہیں کہا چلیا چپ کر جا تینوں پتہ نہیں اندر ترجمہ کی ہے ہاتھ بن کے انتجا کی تھی بابا جی پتہ ہے اندر ترجمہ اللہ تو پاک ہے انہیں کہا تو چپ کر جا میں چھوٹا جا سا جدو تک میں سنے اندر ترجمہ اللہ تو پاک ہے میں ادھر اس یقین نال اس ایمان نال کہنا اللہ تو پاک ہے اللہ تو پاک ہے اللہ تو پاک ہے میرا یقین ہے میرا ایمان ہے کدی نہ کدی ادھروں آواز آئے گی اے میرے بندے تو بھی غلاماں تو پاک ہو جنہوں یقین آواز آ سکتی گج کے بولے ذرا سبحان اللہ قطرہ قطرہ درود پڑھتا ہے ذرہ ذرہ درود پڑھتا ہے میرے کریم آقا پر یارو میرا اللہ درود پڑھتا ہے تہاڈی سبحان اللہ نال میں کہ چلنا گج کے بولے ذرا سبحان اللہ درود پڑھنے سے درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے سلام کہنے سے مدینے سے جواب ملتا ہے پانچ نے وجود والے ایک بے وجود ہے ایک بے وجود ہے پانچاں دا وجود ہے پانچ نے وجود والے ایک بے وجود ہے پانچاں دا وجود ہے ایک نو سجدہ تے پانچاں تے درود ہے ایک نو سجدہ تے پانچاں تے درود ہے حضرت آدم علیہ السلام کہ لا الہ الا اللہ آدم صحیح اللہ لا الہ الا اللہ نو نجی اللہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ میری دعا ہے یا اللہ جڑا اج میرے نال مل کے کلمے دا ذکر کرے کل جدوں آخری وقت آئے کلمہ زبان تے نصیب ہو جائے جنوں یقین ہے کہ اج کے بول رہا سبحان اللہ میرے نبی نے فرمایا صحابہ تانوں پتہ جسم دے اندر ٹوٹل ہڈیاں دے جوڑ کنے نے صحابہ کرام نے ہاتھ بن کے التجا کے کہ آقا سانو نہیں پتہ میرے نبی نے فرمایا صحابہ جسم دے اندر 360 ہڈیاں دے جوڑ نے نہ صدقہ ادا کریا کرو صحابہ کرام نے ہاتھ بن کے التجا کی آقا اسی غریب ہم کس طرح صدقہ ادا کریے میں صدقے جو اپنے لچ پال دوں کریم آقا جو میرے کریم آقا نے فرمایا صحابہ تسی محبت دے نال ادب و احترام دے نال ایک واری کہو گے نا سبحان اللہ تہاڈے جسم دے 360 ہڈیاں دے جوڑا دا صدقہ ادا ہو جائے گا تے پھر دائیں ہاتھ بلند کر کے بولیں لا الہ الا اللہ آل نبی اولاد علی بیٹھے علی بیٹھے اور علماء کرام بھی جمع غفیر ہیں بے کام نے عزت کی قسم کل قیامت کا دن ہوئے گا کل قیامت کا دن ہوئے گا زبانوں میں تالے لگ جان کے جواب فرمائے گا تو نہیں بولنا سر دے والوں کو لے کے پیروں کے ناخن تک ایک ایک عذاب ہوے گا رب کعبہ کی عزت کی قسم اس وقت اے ساڈے ہاتھ بلند کیتے ہوئے بولیں گے یا اللہ تیرے محبوب کا ذکر ہویا سی تے مینوں ہاتھ چک نو ہاتھ چک کے کہتا سی کہ لا الہ پہنچ گیا کر لٹ گیا شبیر کا پھر مجھے کہنے دیجئے جناب
ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਦੀ ਫਲ ਟੁੱਟੇ ਦਾ ਰੰਗਤ ਵੀ ਟੁੱਟੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਵੀ ਟੁੱਟੇ ਦੀ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹਸਨ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਫੁੱਲ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਰੰਗਤ ਵੀ ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਲਈ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਜਨਾਬੇ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਕੇ ਬੱਚੋ ਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰਕੇ ਤੋ ਦੇਖ ਪੁਕਾਰ ਉਠੇਗੀ ਜ਼ਬਾਨ چادر فرمایا بیٹا فرید میں تینوں جدو بھی دودھ پیا نا با وضو ہو کے پیا ربے کعبہ دی عزت قسم ماں نیک ہو بیٹا نیک ہوتا ہے ماں نمازی ہو بیٹا نمازی ہوتا ہے ماں قرآن پڑھنے والی ہو بیٹا قرآن پڑھنے والا ہوتا ہے ربے کعبہ دی عزت کی قسم ماں فاطمہ ہو بیٹا حسن حسین پیدا ہوتا ہے جناب سجدا زہرا کے بچوں سے پیار کر کے تو دیکھ پکار اٹھے گی زبان ਵਾਰੀ ਆਈ
ਫਰਮਾਈ ਰੱਬ ਸੋਹਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਮਹਬੂਬ ਵੀ ਇੱਕ ਤੇ ਫਿਰ ਦਾਇਆ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬੋਲੇ ਮੰਜ਼ਲ ਸਾਡੀ ਕੌਣ ਕਿਸੇ ਦਾ ਖਾਂਦਾ ਹੋ ਆਖਰੀ ਵਾਰੀ ਦਾਇਆ।